حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے جو مطالبہ کیا تھا یہ خطا نہیں, خطا اجتہادی تھی, جس پر ثواب ملتا اس کو خطا کہہ کر ان کو خطاوار کہنا درست نہیں. اس لیے میں مناسب جب اس سلسلے میں خطا کا لفظ استعمال کیا گیا اور انہوں نے یہ وضاحت کر دی کہ اس سے مراد میری خطا اجتہادی تھی. وہ تو شریعت میں خطا اجتہادی ہے لہجہ بھر, اور وہ کوئی جرم نہیں, وہ غلطی نہیں, وہ گناہ نہیں, وہ خطا ہے جس پر کہ اجر ہے اور ثواب ہے, جس کو خطا اجتہادی کہا جاتا ہے. تو اب ان کے اوپر طعن و تشنیع کرنا یہ صحیح نہیں, کیونکہ انہوں نے اپنی مراد ظاہر کر کے گویا کہ اس بات سے رجوع کر لیا ہے کہ یہ خطا مطلق خطا نہیں ہے بلکہ یہ خطا اجتہادی ہے. بس تمام سنیوں کو یہ بھی یاد رکھنا چاہیے کہ اس مسئلے کو زیادہ چھیڑخانی کر کے شیعوں کو کوئی بھی اپنا ہم نوا نہ بنائے. جب ان کی طرف رغبت ہوگی تو اس کا نتیجہ بہت برا ہوتا ہے. حضرات خلفائے راشدین کی شان میں گستاخیوں کے تخیلات اور وسوسے آنے لگتے ہیں. حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی شان میں کچھ وہ لوگ جو کو اپنے کو سنی کہتے ہیں وہ یہاں تک کہہ دیتے ہیں کہ معاذ اللہ وہ صحابی نہیں تھے, معاذ اللہ وہ جنتی نہیں ہیں, اس طریقے کی باتیں کرتے ہیں. تو اس وقت ان سنیوں کو کیوں نہیں جوش آتا کہ رسول پاک کی کسی صحابی کے بارے میں بھی کوئی غلط لفظ کہنا بے شک ان صحابہ کی شان کی طرح ہے کہ یہ تمام صحابہ کی شان میں گستاخیوں کے درجے میں آ جاتا ہے. حسنین کریمین پر بھی اعتراض پڑے گا, اس لیے کہ اگر حضرت سیدنا امیر معاویہ صحابی نہیں تھے اور جنتی نہیں تھے تو کیوں حضرت امام حسن نے وہ خلافت راشدہ جو آپ کو حضرت مولا کائنات سے ملی تھی اس خلافت راشدہ کو کیوں آپ نے حضرت امیر معاویہ کو تفویض کیا؟ کیا یہ کہا جائے گا کہ تقیہ ہے؟ تو پھر سوال یہ آئے گا کہ حضرت علی نے یہ تقیہ کیوں نہیں کر لیا؟ اس لیے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ بھی امیر معاویہ کے زمانے میں رہے ہیں, مگر انہوں نے آپ سے یعنی امیر معاویہ سے اپنا وظیفہ لینے میں کبھی انکار بھی نہیں کیا. بہرحال حضرت سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ پر بھی اعتراض آ جائے گا, حضرت امام حسین پر بھی, اور بڑے بڑے فتنے کھڑے ہو جائیں گے. اللہ تبارک و تعالی ان بارگاہ رسالت کے محبوبوں اور رسول پاک کی نسل اطہار کی ان سب کی شان میں ہمیں زبان درازی سے محفوظ رکھی. اہل سنت کا بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہیں اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی.